alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. میں سیدہ شہربان ہوں آپ کے سامنے فاطمہ زہرا کے کچھ جملے پیش کرنا چاہتی ہوں. فاطمہ زہرا حضرت محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم اور خدیجہۃ الکبریٰ کی اخلوتی بیٹی تھی اور مولا علی علیہ السلام کی رفیقہ حیات تھی. اور امام حسین علیہ السلام اور امام حسین علیہ السلام کی جناب زینب جناب ام کلثوم کی مادر گرامی تھی. آپ کی ولادت 20 جمادی الثانی 5 بعثت یوم جمعہ مکہ معظمہ میں ہوئی. آپ کی کنیات ام الائمہ ام ابیہا ہے. آپ کا مشہور القاب سیدہ زہرا رضیہ مرضیہ ہے. جب آپ 5 سال کی تھی تو آپ کی ماں خدیجہۃ الکبریٰ کا انتقال ہو گیا. آپ کا سارا بچپن عبادت اور خدمت والدین میں گزرا. جب فاطمہ زہرا آتی تو رسول خدا تعظیم کے لیے کھڑے ہوتے اور اپنی جگہ پر بٹھاتے اور فرماتے فاطمہ میرا جوز ہے, جو اسے اذیت پہنچائے گا وہ مجھے اذیت پہنچائے گا. فاطمہ زہرا جب 9 سال کی ہوئی تو ان کی شادی مولا علی کے ساتھ احکام دین حجہ 2 ہجری کو ہوئی. جب فاطمہ زہرا 18 سال کی ہوئی تو ان کے والد کا انتقال ہوا. ہائے افسوس, والد کے انتقال کے کچھ دن بعد وہ بھی اس دنیا سے گزر گئے. آپ کی وفات 3 جمادی الثانی 11 ہجری کو مدینے میں ہوئی. آپ کا مذہب جنت البقیع میں ہے. جب امام زمانہ آئیں گے تو آپ کا روزہ تیار ہوگا. والسلام.